سبحان اللہ غریب نواز، حبیب اللہ خطاب آیا، ولی الہند کہلایا، معین الدین لقب پایا، لباس یار میں آیا، میرے خواجہ کا روضہ ہے معینی طور کا نقشہ، اور وہی موسیٰ بنا جو آپ کے دربار میں آیا، نظر ہو جس پہ تیری اس کا پوچھنا ہی کیا، تیری نظر ہے خدا کی نظر غریب نواز، تیری نظر ہے خدا کی نظر غریب نواز، یا حضور مولا غریب نواز، یہ تمام آپ کے شیدائی، آپ کے عاشق، آپ کے نام لیوا ہے، حضور آپ کے نام پاک سے، آپ کی آل اولاد سے محبت کرتے ہیں، آپ کے غلاموں کی عزت و خدمت کرتے ہیں، مولا ان کی محبت کو، ان کی خدمت کو قبول فرمائی، اس کا بہتر سے بہتر اجر عظیم عطا فرمائی، تمام چاہنے والے جو دور دور سے میسج کر کے، فون کر کے مولا آپ کے غلام کے پاس دعا کی درخواست کر رہے ہیں، سب کی درخواست قبول فرمائی مولا، سب کو خیر و برکت سے سرفراز فرمائی، تمام چاہنے والے جو آپ کے غلام کے پاس پھول چادر کا تحفہ نذرانہ بھیج رہا ہے مولا، سب کا نذرانہ تحفہ قبول فرمائی مولا، سب کی جائز مرادیں حاصل ہوں، بیڑے پار ہوں، مشکلیں آسان ہو جائیں مولا غریب نواز، سب کی دعاؤں کو قبول فرمائی، غیب سے مدد فرمائیے مولا، حسنین کریمین کے صدقے میں، پنجے تن پاک کے صدقے میں، شہدائے کربلا کے صدقے میں مولا غریب نواز، سب کی دعائیں قبول فرمائی، سب کی حاضری قبول فرمائیے، یا معین احمد مرسل کے رسالت کے لیے، یا معین حیدر و صفدر کی ولایت کے لیے، یا معین حضرت خاتون قیامت کے لیے، یا معین شبر و شبیر کی عظمت کے لیے مولا، سب کے دامن کو بھر دیجئے غریب نواز پنجے تن کے لیے، حضور آپ جگر گوشہ رسول ہیں خواجہ، آپ آل نبی اولاد علی ہیں غریب نواز مولا، یہ سب آپ کے ہیں حضور، آپ ہی کو ان کی لاج ہے خواجہ، ہر میدان میں، ہر امتحان میں کامیابی عطا فرمائیے حضور، ان کو دنیا میں کسی کا قرضدار اور محتاج نہ رکھیے، ظالم حاکم دشمنوں کی نظر سے بچا کے رکھیے غریب نواز، آپ کی بارگاہ میں، چھٹی شریف میں، لنگر میں، نیاز میں جو لوگ بھی شرکت کر رہے ہیں مولا، سب کا شرکت قبول فرمائیے، سب کا تحفہ نظر و نیاز کا قبول فرمائیے، غیب سے مدد فرمائیے، سب کی رزق خوشائی فرمائیے، مشکل خوشائی، حاجت روائی فرمائیے، آپ کے جد و امجد کے صدقے میں، آپ کے پیر و مرشد کے صدقے میں، آپ کے جانشین بابا قطب کے صدقے میں، حضور آپ کے شہزادوں کے صدقے میں، آپ کی شہزادی پاک کے صدقے میں مولا غریب نواز، آپ کے پوتے حضرت خواجہ حسام الدین کے صدقے میں، حضور آپ کی آل اولاد کے صدقے میں، آپ کے خادم خاص حضرت خواجہ سید فخر الدین گردیزی کے صدقے میں، سب کی حاضری قبول فرمائیے، سب کی دعا التجا قبول فرمائیے، تمام چاہنے والوں کے دکھ تکلیف پریشانیوں کو دور فرمائیے حضور، جہاں بھی رہیں آپ کے دامن کے سائے میں، آپ کی حفاظت میں، آپ کی پناہ میں رکھیے، غیب سے مدد فرمائیے، جتنے عاشقوں نے چادر کا نذرانہ بھیجا ہے، پھول کا نذرانہ بھیجا ہے مولا، سب کا نذرانہ قبول فرمائیے، خیر و برکت سے سرفراز فرمائیے، سب کے رزق میں، روزی روزگار میں، کاروبار میں، نوکری میں برکت و ترقی عطا فرمائیے مولا، یہ جو وبا بلا بیماری پھیلی ہوئی ہے، اس بلا کو، بیماری کو عالم انسانیت سے دفع فرمائیے، تمام چاہنے والوں کو آپ کی حفاظت میں، آپ کی پناہ میں رکھیے مولا، سب کا سلام قبول فرمائیے، غیب سے مدد فرمائیے حضور، غیب سے مدد فرمائیے مولا، آپ کے ہیں آپ کے سلطان الہند، کیجئے سب پر عطا سلطان الہند مولا غریب نواز، دنیا کے کونے کونے سے، بر صغیر کے کونے کونے سے، جتنے عاشقوں نے آپ کے غلام کے پاس فون کر کے، میسج کر کے دعا کی درخواست کری ہے،
मौला सब की दरख्वास्त कबूल फरमाइए।